الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم بچو. اس پر وتر تو سيت وردو اسمانس راستہ چلنے کے قاعدے. اس کر ایمک سوال آج اس بیا کا سوال سوال چھ اتفوجن کی یم ہسے لفظ زیاد بڑھ دیت چھ امن پیٹھ مجموع بھی یہ جملہ اس بناویں گنے کوئی لفظ چھ گبریو محفوظ اس پیٹھ یہ جملہ بناون اس لکھو اخ اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. دویم چھو ٹریفک. آج سڑک پر یا سڑکوں پر ٹریفک کم نظر آ رہا ہے. ترم چھ گڑیو رفتار. میری گاڑی کی رفتار بہت تیز ہے. ژورم چھ نشان. تیر انداز ہمیشہ نشان پر تیر لگاتا ہے. پانچم لفظ چھ سڑک. گڑیو ات پیٹھ لکھو اس سڑک کے بائیں طرف چلو. سڑک کے بائیں طرف چلو.